أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرین و سامعین dear viewers and listeners السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی بات سے کیا کرتے ہیں ناظرین و سامعین چونکہ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی نسبت سے یہ مہینہ ہے جمادی الثانی تو میں نے کل بھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے حوالے سے کچھ عرض کیا تھا آج ناظرین حیات صدیقی ایک نظر میں اس کو ہم کس طریقے سے دیکھیں ناظرین ایک تو یہ ہے کہ مردوں میں سب سے پہلے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائے خواتین میں سب سے پہلے سیدتنا خدیجہ رضی اللہ یا خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائی اور لڑکوں میں سب سے پہلے حضرت مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائے اور غلاموں میں سب سے پہلے حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ ایمان لائے اور پھر ناظرین اخلاص اور دیانت کے صلے میں آپ کو جو خطاب ملا ناظرین وہ کیا ملا ہے کہ آمن الناس یعنی لوگوں میں بہت زیادہ امین بہت زیادہ دیانت والے اور حضور نبی کریم علیہ السلام کے رفیق غار بھی رہے ناظرین یہ بڑا عجیب و غریب مرحلہ تھا ایک جانب آپ دیکھیں کہ دونوں صحابہ اکرام کی کیسی جانفشانی چونکہ دونوں کا ذکر یہاں ملتا ہے کہ ایک طرف ناظرین سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ساتھ ہیں اور یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے دشمن پیچھے لگا ہوا ہے اور دوسری طرف ناظرین لوگوں کی امانتیں میرے آقا علیہ السلام کے پاس ہیں اور لوگوں کی امانتوں کے لیے منتخب فرمایا مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہ میرے بستر پر تم آرام کرو اور صبح اٹھ کر لوگوں کی امانتیں لوٹا کر پھر میرے پاس مدینہ منورہ چلے آنا اور مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ جس بستر پر تھے ناظرین وہ یوں سمجھ لیجئے کہ بڑا خوف تھا دشمن آقا علیہ السلام کے پیچھے لگا ہوا تھا اور یوں سمجھ لیجئے ناظرین کہ گویا کہ وہ موت کا بستر تھا ایک طریقے سے لیکن مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی غلامی کا انداز دیکھیں اور اللہ رب العالمین پر توکل کا انداز دیکھیں فرماتے ہیں کہ مجھے اتنی چین سے نیند آئی کہ اتنی چین سے مجھے کبھی نیند نہ آئی اور مجھے یقین تھا کہ میرے مصطفیٰ علیہ السلام نے فرمایا نا کہ لوگوں کی امانتوں کو لوٹا کر میرے پاس مدینہ منورہ چلے آنا تو دنیا ادھر سے ادھر ہو سکتی ہے لیکن میرے محبوب علیہ السلام نے جو فرمایا وہ ہوگا اور میں وہاں جاؤں گا مجھے آج کی رات موت نہیں آنی ناظرین موت کا بستر تھا لیکن مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کی شجاعت دیکھیں اور دوسری جانب ناظرین راستے میں دشمنوں کا خوف پیچھے آنے والے دشمنوں کا خوف اور حضور نبی کریم علیہ السلام نے سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کو منتخب فرمایا اور کئی عرصہ پہلے آپ نے فرمایا تھا کہ ابو بکر ایک دن ایسا آئے گا کہ اللہ کے حکم سے میں مکہ سے ہجرت کروں گا اور مدینہ منورہ جاؤں گا اس رات تو میرے ساتھ ہوگا اس رات تو میرے ساتھ ہوگا بس ناظرین یہ بات ہو گئی اس کے بعد جب حضور نبی کریم علیہ السلام شب ہجرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے گھر پر تشریف لے گئے ناظرین و سامعین یہ جو علاقہ پڑتا ہے نا یہ باب عبدالعزیز سے آپ نکلتے ہیں تو باب عبدالعزیز کے گیٹ سے نکل کر ناظرین یوں سمجھ دیجئے کہ سیدھے ہاتھ پر ایک گلی یعنی روڈ نما جا رہا ہے یہ آگے جا کر ناظرین یہاں پر سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا اور آقا علیہ السلام جب وہاں پہنچے اللہ رب العالمین سب کو وہاں کی حاضری عطا فرمائے وہاں پہنچے تو سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بالکل تیار تھے آقا علیہ السلام نے پوچھا کہ ابو بکر کیا تجھے معلوم تھا کہ میں یہاں پر آ رہا ہوں تو عرض کی یا رسول اللہ ایک وارفتگی کے عالم میں عرض کے یا رسول اللہ آپ نے جس دن سے فرمایا تھا نا آپ کا یہ غلام ہر روز رات میں تیار بیٹھتا ہے کہ کہیں میرے سرکار آئیں گے
और मैं उनके साथ शब हिजरत यहाँ से जाऊँगा। फिर नाजीन उसके बाद आप देखें कि गारे सोर में तीन रातें गुजारी हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम के साथ यार गार, ये किसी और को नसीब नहीं हुआ। और आका अलैहिस्सलाम से यहाँ पर बेपनाह मोहब्बत के अंदाज हैं, वो फिर इंशाल्लाह हम आपकी खिदमत में करेंगे। मेरी पसंदीदा एयरलाइन है PIA। PIA दे रहा है आपको हर टिकट पर गोल्ड सेव करने का मौका। मेरी तरह आप भी PIA को अपने सफर के लिए मुंतखब करें और पाकिस्तान और उसके कौमी इदारों को मजबूत और मुस्तहकम करने में अपना किरदार निभाएं। आओ मिलकर बनाएं पाकिस्तान। Fly with PIA and save gold. Register now. Scan QR code then register yourself to get gold and loyalty benefits. Powered by ARY सहूलत वॉलेट।